ہے ان کی زیارت کا دن حشر کا دن ہے ان کی زیارت کا دن ایسے یوم قیامت کے لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت کے لاکھوں سلام شمع عزم ہدایت کے لاکھوں سلام شمع عزم جس کی رنگت سے بے رنگ رنگے گے جس کی رنگت سے بے رنگ رنگے گے ہے اس خدا دادے رنگت پہلا محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت بے نظیروں